अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब। अल्लाह पाक आप सब लोगों को खुश व आबाद रखे, आपकी तमाम मुश्किलात दूर करे, आपको बहुत सारी खुशियाँ नसीब करे, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। एंड वेलकम बैक टू न्यू एंड अदर व्लॉग। यहाँ पर वलीजा गूंद रही है आटा, और आज हमने बनाना था सालन और काफ़ी सारी रोटियाँ तो तंदूर से लगवाएंगे और सालन हम लोग घर में बनाएंगे। ज़िंदगी में कभी कभी हम ऐसी जगह आ जाते हैं जहाँ हमें लगता है कि कोई रास्ता नहीं बचा, कोई उम्मीद नहीं रही और शायद अब कुछ नहीं बदल सकता। लेकिन याद रखें, दुआ इंसान को वो ताकत देती है जो बंद दरवाजे नहीं तोड़ती बल्कि उन तक पहुँचने वाले रास्ते बदल देती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं, मुझसे दुआ मांगो मैं कबूल करूँगा। तकदीर अल्लाह का फ़ैसला है और अल्लाह अपने फ़ैसले हिकमत से करता है। लेकिन दुआ वो चीज़ है जो तकदीर के रास्ते बदल देती है, यानी जिस रास्ते से अल्लाह का फ़ैसला हम तक पहुंचता है, दुआ वो रास्ता आसान, बेहतर, खूबसूरत और बरकत वाला बना देती है। एक शख्स हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आया और कहा, मैं गुनाहों में पड़ गया हूँ, परेशान हूँ, ज़िंदगी मुश्किल है, हालात सख्त हैं, मुझे लगता है कि मेरी तकदीर ही ख़राब है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मुस्कुराए और कहा, तकदीर अल्लाह ने लिखी है, लेकिन दुआ अल्लाह ने तुम्हारे हाथ में दी है। अगर रास्ता अंधेरे में है तो दुआ वो चिराग है जो रास्ता बदल देता है, मंजिल नहीं। इस शख्स ने पूछा, तो क्या मैं दुआ करके अपनी तकदीर बदल सकता हूँ? तो आपने फरमाया, दुआ तकदीर को नहीं बदलती मगर तकदीर तक जाने वाले रास्ते बदल देती है। अगर आने वाला रिस्क सख्त था तो दुआ इसे नरम बना देती है। अगर आने वाली आजमाइश मुश्किल थी तो दुआ इसे आसान बना देती है। अगर आने वाला वक्त तंग था तो दुआ इसे कुशादगी में बदल देती है। हम अक्सर सोचते हैं कि मेरी तकदीर ही ऐसी है, मैं मेरे लिए यही लिखा है, मैं कुछ नहीं कर सकता। नहीं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं, आप दुआ कर सकते हैं। और दुआ वो चीज़ है जो अल्लाह के फ़ैसलों को नहीं, अल्लाह के फ़ैसलों तक जाने वाले सफ़र को बदल देती है। मिसाल के तौर पर अगर अल्लाह ने लिख दिया है कि आपको रिस्क मिलेगा तो दुआ से रिस्क आसान हो जाता है, हालात हलाल हो जाता है, बरकत वाला हो जाता है। अगर अल्लाह ने लिखा है कि आपकी आजमाइश है तो दुआ से आजमाइश का बोझ कम हो जाता है, दिल को सुकून देती है, मुश्किल आसान करती है। अगर अल्लाह ने लिखा है कि आपको कामयाबी मिलेगी तो दुआ इस कामयाबी का रास्ता सीधा कर देती है, रुकावटें हटा देती है, मुश्किलों को आपके हक में बदल देती है। दुआ क्यों कामयाब होती है? क्योंकि दुआ अल्लाह से बात करना है। जिसके सामने आप हाथ उठाते हैं वो कहता है, मैं करीब हूँ, मैं सुन रहा हूँ, मैं जवाब दूंगा। और जब अल्लाह सुन रहा होता है तो फिर इंसान के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं रहता। बुरे हालात तकदीर हो सकते हैं लेकिन उनको अच्छा बनाना आपकी दुआ है। मायूसी तकदीर नहीं है, मायूसी शैतान की तरफ से है। हालात बदल सकते हैं, रास्ते बदल सकते हैं, सिर्फ़ एक दुआ से, सिर्फ़ एक सजदे से, सिर्फ़ एक या अल्लाह से। इसलिए कभी ना सोचेंगे कुछ नहीं बदलेगा। आप दुआ करें और अल्लाह ताला रास्ता बदल कर आपको वहाँ पहुँचा देगा जहाँ आप सोच भी नहीं सकते इंशाअल्लाह ताला। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब लोगों के हर जायज़ ख्वाहिशात कबूल करे और आपको बहुत सारी तरक्कियां दे, आमीन सुमा आमीन। यहाँ पर हम बना रहे थे सालन और मेरा ना ऑफ़ हो गया अचानक जॉब से, तो मैंने कहा कि हमने थोड़ी सी ना खैरात करनी थी। काफ़ी टाइम से सोचा हुआ था लेकिन मेरी छुट्टी का मसला हो रहा था क्योंकि आजकल ना काफ़ी मेरी टफ़ रूटीन हुई हुई है और इस वजह से ना मैं रोज़ वीडियो अपलोड भी नहीं कर पा रही। तो कभी हफ्ते के बाद, कभी 4-5 दिनों के बाद जो है ना मैं वीडियो अपलोड कर लेती हूँ टाइम निकाल के, क्योंकि काफ़ी जो है ना बिज़ी रूटीन मेरी चल रही है आजकल। हमने कपड़े भी धोए सारे, मशीन लगाई क्योंकि मौसम काफ़ी चेंज हो चुका है। तो हाथ पर ना अभी कपड़े थोड़े से कम हम धोते हैं, गर्मियों में ज़्यादा हाथ पर धोते हैं क्योंकि लॉन के कपड़े होते हैं। तो सर्दियों में ना हम लोग मशीन लगाते हैं। हम लोग बना रहे थे आलू गोश्त और यहाँ खुशबू इतनी मज़े की आ रही थी, दिल कहता था कि अभी खा खा लूँ यहाँ से थोड़ा सा निकाल के और बहुत मज़े का सालन जो था ना बना था। अच्छा, मेरी रूटीन इस तरह है कि मैं सुबह 8 बजे से लेकर रात के 9 बजे तक बस मेरी इसी तरह रूटीन कि मैं बिज़ी होती हूँ काफ़ी ज़्यादा। तो छुट्टी वाले दिन ना मुझे थोड़ा सा सुकून होता है और असल में जब मेरी छुट्टी होती है तो मुझे लगता है कि मुझे ना मज़ा नहीं आता, फिर मैं ढूंढती हूँ इधर कोई काम हो
ادھر تو میں کام کر لوں، کیونکہ جو انسان بزی رہتا ہے، جس کو کام کی عادت ہوتی ہے تو وہ بس کہتا ہے کہ بس ہم لوگ نا کام کریں اور خود کو مصروف رکھیں، میری تو یہی عادت ہے۔ اچھا ہم میں نے جانا تھا بازار، میں نے لیسز وغیرہ لینی تھی، اور یہ روڈ بہت خوبصورت تھا جو ابھی برباد نظر آ رہا ہے، کافی خراب ہے، اور یہاں سے گزرتے ہوئے تو بہت انسان نہ تنگ ہوتا ہے، بہت خراب حالت ہے اس کی۔ اچھا خاصا روڈ تھا، اس کو توڑ کے اور اب بس پڑا ہوا ہے، سیٹ ہی نہیں ہو رہا۔ شکر ہے کہ وہ روڈ ختم ہوا ہے، تو ہم لوگ جا رہے تھے بازار کی طرف، اور کافی ٹائم سے نا میں نے نا سوٹ لیے، آپ لوگوں کو میں دکھاؤں گی، اور ان کے ساتھ نا میں نے لیس وغیرہ لینی تھی، اور ساتھ میں بٹن وغیرہ لینے تھے، تو یہ تھی جہاں سے ہم لوگ لیسز وغیرہ لیتے ہیں۔ یہ ایک نئی شاپ ہے، شاید 3-4 دفعہ میں نے یہاں سے لی ہیں اور مجھے پسند آیا ہے، تو بہت پیاری ان کے پاس چیزیں ہوتی ہیں۔ اچھا یہ میرے سوٹ ہیں، اور اس کے ساتھ نا مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کون سی لیس لوں، اور جو لیس مجھے پسند آئی تو وہ میں نے کہا کہ دوپٹے پر بھی لگا لوں گی، اور ساتھ میں نا پوری شرٹ پر بھی لگاؤں گی، تو ان کے پاس جو تھی نا ختم تھی۔ یہ میرے دونوں سوٹ میرے تھے، اور ان دونوں کے ساتھ نا مجھے جو لیس ملی نا دونوں صرف دوپٹے کی ملی، شرٹ کی نہیں تھی، تو میں نے نا ساتھ میں پھر پائپنگ لے لی۔ ایک شرٹ پہ میں نے کہا کہ پائپنگ لگا لوں گی، اور ساتھ میں نا ایک پہ میں نے کہا کہ لیس لگا لوں گی، اور ایک کی دوپٹے پر۔ یہاں سے ہم نے امرود پتہ کیے تو اس انکل کے ریٹ کافی زیادہ تھے، تو ہم نے کہا کہ اب آگے جاتے ہیں تو وہاں سے لیں گے۔ یہاں پر جی میرا تھا پرانا کالج، یہ والا جو جس کی دیوار پہ پینٹنگز وغیرہ بنی ہوئی ہیں۔ یہاں پر یہاں سے جب میں گزرتی ہوں تو میری نا پرانی جو یادیں ہیں نا وہ تازہ ہو جاتی ہیں۔ 2 سال میں نے یہاں گزارے، اور یہاں سے تھوڑا سا آگے جا کے جہاں سے میں نے BS کیا تو وہاں وہ میرا کالج ہے، تو وہ مجھے یاد آ جاتا ہے۔ زندگی اتنی جلدی گزر جاتی ہے کہ پتہ نہیں چلتا انسان کا کہ کب انسان بڑا ہو جاتا ہے، اور ایجوکیشن جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے، اور پتہ ہی نہیں چلتا اس سب میں۔ تو ہم لوگ جا رہے ہیں امرود لینے، کیونکہ امی نے مجھے آتے وقت کہا تھا کہ میرے لیے امرود لے آنا، امی کو بہت پسند ہے، تو مجھے نا بھولے ہوئے تھے، تو یہ تو شکر ہے کہ امی کی راستے میں کال آ گئی کہ امی نے کہا کہ امرود لی ہیں۔ میں نے کہا بس اب لینے جا رہے ہیں، میں نے بتایا تو نہیں، میں نے بھائی سے کہا کہ بس امرود لے لیں تاکہ نا امی پھر غصہ نہ کریں۔ اچھا یہ میرا ہے دوسرا والا کالج، جہاں سے میں نے 4 سال پڑھائی کی، اور یہ $1 شاپس ہے، ایک یہ والی شاپ ہے اور ایک یہ ہے، تو یہاں سے بھی ہم لوگ شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں۔ اور یہ یہاں پہ ملتے ہیں برگر، اتنے مزے کے ہوتے ہیں، اکثر میں ویڈیو میں جو دکھاتی ہوں تو وہ یہیں سے لیتے ہیں۔ یہاں پر جی ہمارا سالن ہو چکا تھا تیار، اور اتنی مزے کی آ رہی تھی خوشبو، اور ابھی بھی میرے نا منہ سے پانی آ رہا ہے اس کو دیکھ کے۔ یہاں پر جی چھوٹے بچوں کے لیے ہم نے نا خیرات کی، کافی ٹائم سے میں نے سوچا ہوا تھا کہ کرنی ہے، تو ہم لوگوں نے کی۔ اچھا آج ہم نے کھانے میں بنائی مچھلی، کیونکہ موسم ہو گیا ہے چینج، تو مچھلی ہمارے گھر میں کافی زیادہ بنتی ہے، تو پھر میری بہن بنا رہی تھی مچھلی۔ اچھا امی نے اسے کہا تھا کہ فرائی کرنا، لیکن نا اس نے نا شوربے میں بنائی، شوربہ کافی زیادہ گریوی تھی، اور پھر امی نے کہا کہ مجھے تو مزہ نہیں آیا، پھر اگلی بار جو ہے نا ہم لوگ بنائیں گے فرائی والی، تو اس کی ریسپی بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ میری جو بہن ہے نا یہ ایک کوک ہے ہمارے گھر کی، اور ہمارے خاندان میں، ہمارے محلے میں بہت زیادہ اس کے نا کھانے مشہور ہیں کہ یہ بہت اچھی کوکنگ کرتی ہے، تو اس نے پھر بنائی ہے کھانے۔ اور جو حلیم بنی تھی میں نے آپ کو اس دن ویڈیو دکھائی تھی، وہ اتنی مزے کی تھی کہ بہت ساری تھی، تو ہم لوگ نا سب مل بانٹ کے کھاتے ہیں۔ میری امی کی عادت ہے کہ سب کو دیتی ہیں، محلے میں بھی، اور میرے جو نانی اماں کا گھر ہے وہ ہمارے گھر کے پیچھے ہے، تو ان لوگوں کے گھر میری مامی ہے، ان سب کو، تو بہت مزے کی تھی، اور اس کے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے۔ میری امی بہت مزے کی چیزیں بناتی تھیں، تو وہی ذائقہ جو ہے نا اب اس کے ہاتھ میں بھی ہے۔ یہاں پر ہم لوگ بنا رہے ہیں مچھلی، اور دوپہر کے ٹائم تھا تو امی نے کہا کہ تھوڑی سی گریوی ہو، لیکن اس نے تھوڑا سا زیادہ تھوڑی زیادہ بنا لی، تو بوٹیاں تو سب نے کھائی، لیکن شوربہ جو ہے نا وہ ہمارا بچ گیا، تو پھر دوسرے دن نا ان لوگوں نے اسی میں چاول بنا لیے۔ اچھا ہمارے گھر میں چاول بہت بنتے ہیں، اتنے بنتے ہیں کہ اب مجھے نا چاولوں سے نا ایک کوفت آنے لگے کہ اب میں چاول نہیں کھاؤں گی۔ اور یہاں پر ہم لوگ کھا رہے ہیں کھانا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو کریں گے اینڈ، اور زندگی رہی تو انشاءاللہ کل ملیں گے۔
اور آپ لوگ سب لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، آمین ثم آمین۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔